संभालें। ठीक है सर। पहले ये बता दें हम खुशकिस्मत हैं कि आज हमारे दरमियान बड़ी बड़ी हस्तियां मौजूद हैं। मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे बड़ी बड़ी हस्तियों का तारफ़ कराने का मौका मिलता है। ह्यूस्टन खुशकिस्मत है कि उसमें बड़ी बड़ी हस्तियां तशरीफ़ लाती हैं और हम सब खुशकिस्मत हैं कि अदब के हवाले से ये शहर अपना मकाम पा रहा है। इसके बाद नज़ामत मैं करूँगा। हमने ये सिलसिला इसलिए शुरू किया है कि एक चेहरे को देख देख के लोग बेजार हो जाते हैं और ज़रा मुख्तलिफ लब शुक्रिया। तो सबसे पहले मैं अपना एक किताब करता हूँ, उसके बाद एक गज़ल, फिर नज़्म, उसके बाद रुबाई। हर एक अपने रवैये से जीस्त करता है, हर एक अपने रवैये से जीस्त करता है। बस इतनी बात है ये खाकसार जानता है। हर एक अपने रवैये से जीस्त करता है, बस इतनी बात है ये खाकसार जानता है। मैं शक का फायदा देता हूँ सबको खालिद जी, दिलों का हाल तो परवरदिगार जानता है। मैं शक का फायदा देता हूँ सबको खालिद जी, दिलों का हाल तो परवरदिगार जानता है। मैं बहुत मुख्तसर अरसे के लिए आपकी और मेहमानों के दरमियान ठहरूंगा। मैं अर्ज करता हूँ, ताज़ा गज़ल है बिल्कुल। दराज दोस्त मैं दस्ते सवाल कैसे करूं, दराज दोस्त मैं दस्ते सवाल कैसे करूं, मैं ज़र्फ़ो ज़ात को पायमाल कैसे करूं। दराज दोस्त मैं दस्ते सवाल कैसे करूं, मैं ज़र्फ़ो ज़ात को पायमाल कैसे करूं। और शेर सुनिए साहब कि फ़क़ीह शहर का सिक्का जहां भी चलता हो, फ़क़ीह शहर का सिक्का जहां भी चलता हो, वहां वज़ाहते रिज़्क़े हिलाल कैसे करूं। फ़क़ीह शहर का सिक्का जहां भी चलता हो, वहां वज़ाहते रिज़्क़े हलाल कैसे करूं। और किसी सरापे को कैसे दिखाऊं लफ्ज़ों में, किसी सरापे को कैसे दिखाऊं लफ्जों में, कोई बताओ कि शर्रे जमाल कैसे करूं। ये देखिए साहब, ये शायरों की मजबूरियां हैं। हम बहुत सरापे लिखते हैं, इंसाफ कभी नहीं कर पाते कि किसी सरापे को कैसे दिखाऊं लफ्जों में, कोई बताओ कि शर्रे जमाल कैसे करूं। और ये तेरे आहनी आसाब भी क़यामत है। शेर साहब, ये तेरे आहनी आसाब भी क़यामत है, मैं अपनी तरह तुझे भी निढाल कैसे करूं। ये समझ आया शेर? ये तेरे आहनी आसाब भी क़यामत है, मैं अपनी तरह तुझे भी निढाल कैसे करूं। और तमाम उम्र की ये चाकरी ठिकाने लगे, तमाम उम्र की ये चाकरी ठिकाने लगे, हुजूर हुक्म दे मैं इंतकाल कैसे करूं। तमाम उम्र की अदावत करता हूं, मैं इस तरफ कम तो जो दे पाया अदावत। तमाम उम्र की ये चाकरी ठिकाने लगे, तमाम उम्र की ये चाकरी ठिकाने लगे, हुजूर हुक्म दे मैं इंतकाल कैसे करूं। तुम अजनबी सी जुबान बोलते हो खालिद जी, तुम अजनबी सी जुबान बोलते हो खालिद जी, बयान तुमसे मैं अब अपना हाल कैसे करूं। डॉक्टर गुलाम सरवर यहाँ की एक बहुत अहम शख्सियत हैं, इंजीनियर हैं, जियोलॉजिस्ट हैं, बड़ी अच्छी नज़्म कहते हैं। आप जितने शुअरा को मैं बुला रहा हूँ, मैं उन सबसे दरख्वास्त करूँगा कि मैं वक्त बहुत हो गया है हस्ब मामूल, और हमने मेहमानों को सुनना है। और एक बड़े ज़माने के बाद आप परवेज़ जाफरी को हम सुनेंगे, नौशाद सिरार को हम सुनेंगे, और ख़ास तौर पे हम इन दो ख़वातीन को सुनना चाहते हैं। तो डॉक्टर गुलाम साहब सब तशरीफ़ लाइए, और मैं सबसे मुख्तसर कलाम की दरख्वास्त करता हूँ। मैं आपके सामने से हट जाता हूँ।
بیٹھ جائیں. السلام علیکم. پہلے آپ ایک خطا سنیں. جناب شیخ سے بولے کبیر داس بتا. جناب شیخ سے بولے کبیر داس بتا, کیوں اتنا شور مچایا ہے تو نے مسجد میں, کیوں اتنا شور مچایا ہے تو نے مسجد میں. وہ رب تو چونٹی کے قدموں کی چاپ سنتا ہے, وہ رب تو چونٹی کے قدموں کی چاپ سنتا ہے. تیرا خدا کوئی بہرا ہے تیری مسجد میں. شکریہ. اور وطن کے حوالے سے کچھ, خصوصاً دیار تھر. تھر ایک صحرا ہے. سمجھیے کہ کراچی سے مشرق کی طرف اگر 60 میل نکل جائیں تو صحرا ہی صحرا ہے. اور صحرا میں بھی بہت سی روحیں بستی ہیں, بڑے اچھے لوگ بستے ہیں, بڑے غریب لوگ, اور جو آج کل بہت بری طرح سے کرش ہو رہے ہیں. تو بہوالہ وطن کے کہوں کیسے زندگانی میرے لوگ کر رہے ہیں, کہوں کیسے زندگانی میرے لوگ کر رہے ہیں. میرے مور مر چکے ہیں, میرے لال مر رہے ہیں. میرے مور مر چکے ہیں, میرے لال مر رہے ہیں. بڑا کال پڑ رہا ہے, بڑی بھوک پل رہی ہے. بڑا کال پڑ رہا ہے, بڑی بھوک پل رہی ہے. کہیں مائیں رو رہی ہیں, کہیں ڈھور مر رہے ہیں. شکریہ. وہی نا خدا وڈیرے, وہی نا خدا وڈیرے, وہی بد نصیب ہاری. وہی نا خدا وڈیرے, وہی بد نصیب ہاری. وہی ظلمتوں کے والی, سبھی ظلم کر رہے ہیں. وہاں کتنے جاں بلب ہیں, میں کسے کسے دکھاؤں. وہاں کتنے جاں بلب ہیں, میں کسے کسے دکھاؤں. میرے شہر جل رہے ہیں, میرے گاؤں مر رہے ہیں. میرے شہر جل رہے ہیں, میرے گاؤں مر رہے ہیں. وہی بے رحم فلک ہے, وہی بے امان دھرتی. وہی بے رحم فلک ہے, وہی بے امان دھرتی. تو کہاں ہے خدایا, میرے لوگ مر رہے ہیں. تو کہاں ہے خدایا, میرے لوگ مر رہے ہیں. کہوں کس سے میں کہ ساگر, میرا گھر اجڑ چکا ہے. کہوں کس سے میں کہ ساگر, میرا گھر اجڑ چکا ہے. یہ وطن کو کیا ہوا ہے جو عذاب اتر رہے ہیں. یہ وطن کو کیا ہوا ہے جو عذاب اتر رہے ہیں. اس کے بعد آخر وہاں کیا ہو رہا ہے, آخر ہم کس طرف جا رہے ہیں, یہ سب سوچتے ہوئے, اور خصوصاً مصطفیٰ زیدی کے حوالے سے میں نے یہ نظم لکھی تھی کچھ عرصہ پہلے, تو میں شاید آپ لوگوں نے نہیں سنی ہے. تو کوئی چراغ جلا, عاقلو دیدہ ورو, اے میرے پیارے لوگو. عاقلو دیدہ ورو, اے میرے پیارے لوگو. اس سے پہلے کہ خرابات کا دروازہ گرے, اس سے پہلے کہ خرابات کا دروازہ گرے. رقص تھم جائے کہیں حسن و جوانی نہ رہے. رقص تھم جائے کہیں حسن و جوانی نہ رہے. بوند بھر رس کو ترس جائیں شرابی آنکھیں. بوند بھر رس کو ترس جائیں شرابی آنکھیں. اور مخمور حسینوں کی کہانی نہ رہے. قطرے قطرے کو پکاریں جلے گلشن کے گلاب. قطرے قطرے کو پکاریں جلے گلشن کے گلاب. اور برسات میں پانی کی روانی نہ رہے. اور برسات میں پانی کی روانی نہ رہے. کاسہ دل میں سمٹ آئیں فقط ویرانے. کاسہ دل میں سمٹ آئیں فقط ویرانے. اور دعاؤں میں کوئی سوز نہانی نہ رہے. اور دعاؤں میں کوئی سوز نہانی نہ رہے. اور دے کے دشنام اٹھا دیں تمہیں محفل سے رقیب. آج جو ہو رہا ہے, دے کے دشنام اٹھا دیں تمہیں محفل سے رقیب. لوح ایام پہ رندوں کی نشانی نہ رہے. لوح ایام پہ رندوں کی نشانی نہ رہے. اور ذہن کا شہر طلسمات کھنڈر ہو جائے. یہ ذہن کا شہر طلسمات کھنڈر ہو جائے.
اور پھر زیست میں کوئی بھی معانی نہ رہے. اس سے پہلے کہ خرابات کا دروازہ گرے، اس سے پہلے کہ سماوات کا چوبارہ گرے. عاقلو دیدہ ورو اے میرے لوگوں سوچو، عاقلو دیدہ ورو اے میرے لوگوں سوچو، مار کر چیخ بڑھو کوہ ندا کی جانب، کھول کر بین کرو رب ثنا کی جانب. اپنے اوہام کو صحرا میں کہیں جا پھینکو، اپنے اوہام کو صحرا میں کہیں جا پھینکو. عقل و دانش کی کوئی بات کرو ہم وطنوں، عقل و دانش کی کوئی بات کرو ہم وطنوں، ورنہ پھر خاک فقط خاک مقدر ہوگی. شکریہ.